حکیم منیر احمد آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے۔ آج آپ کے لیے صفوف مغلس کا نسخہ لے کر آیا ہوں۔ جن بھائیوں کی منی پتلی ہے ان کے لیے تحفہ ہے یہ نسخہ۔ منی کو گاڑا کرتا ہے۔ جن لوگوں کی منی پتلی ہوتی ہے ان لوگوں میں مردانہ طاقت اور ٹائمنگ کی لازمی کمی ہوگی۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جن لوگوں کی منی پتلی ہے، ٹائمنگ کم ہے، یا مردانہ کمزوری ہے، یا تینوں مسئلے ہیں، یا تینوں میں سے کوئی ایک ہے، وہ یہ نسخہ استعمال کریں، 100% مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جن بھائیوں کو قطرے آتے ہیں وہ یہ نسخہ استعمال کریں، قطرے آنا بند ہو جائیں گے۔ بلکہ میں ان لوگوں کو بھی یہ نسخہ استعمال کرنے کی ہدایت کروں گا جن لوگوں کو کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے۔ اگر یہ نسخہ استعمال کریں تو کبھی کوئی مسئلہ ہوگا ہی نہیں۔ نسخہ نوٹ کریں: موسلی سفید 4 تولے، سالب پنجا 2 تولے، گوند کتیرا 5 تولے، سنگاڑا 5 تولے، اسب گول 10 تولے، مشری 3 تولے۔ اسب گول اور مشری کو چھوڑ کر باقی تمام اجزاء کو پیس کر پاؤڈر بنا لینا ہے۔ اس کے بعد اس پاؤڈر میں مشری کو الگ سے پیس کر ڈال دیں اور اسب گول بھی شامل کر کے اچھی طرح مکس کر لیں۔ اس کے بعد کسی صاف ڈبے میں ڈال کر محفوظ کر لیں۔ استعمال کا طریقہ بھی نوٹ کر لیں: صبح ناشتے سے پہلے 1 پاؤ دہی میں اس صفوف کا 1 چمچہ ڈال کر کھائیں، اور اس طرح رات کو یا کھانے سے 2 گھنٹے پہلے یا 2 گھنٹے بعد اس نسخے کا 1 چمچہ 1 گلاس دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ ہر مزاج کے مرد حضرات اس نسخے کو استعمال کر کے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر کچھ پوچھنا ہو تو مجھے کمنٹ کریں، نسخہ استعمال کریں، فائدہ ہو تو کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لال بٹن دبا کر ابھی سبسکرائب کر لیں۔